पे एक माफिया ऑपरेट करा था जो अल्लाह के फजल से आज से 2 महीने पहले यहाँ से हमने एरेडिकेट किया। सर आप समझते हैं कि इस इशू के पीछे भी कोई माफिया है? 100% उन्हीं की ट्रेनिंग थी, उन्हीं का सिस्टम था कि लोगों के साथ तशद्दुद करके उनको मारा जाता था, उनसे पैसे लिए जाते थे। तो मैंने इसको सस्पेंड किया, साथ वाले को भी सस्पेंड कर दिए। इनके खिलाफ FIR मेरी मुद्दत मेरे ही लड़के ने करवाई। ठीक है, खुद मैंने इसी ऑफिस में से अरेस्ट करवाया। नई बात डिजिटल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, नई बात डिजिटल के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर। नाज़रीन, ख़ास तौर पर मियो अस्पताल एक बड़ा अस्पताल है और पिछले दिनों में मीडिया के ऊपर जो खबरें चल रही हैं, ख़ास तौर पर वहाँ पर कि टार्चर सेल बनाया गया, इस तरह की जो वाक़यात थे, इस तरह के वाक़यात हुए और कुछ फुटेज भी सामने आई। इस हवाले से खबरें भी काफ़ी चली और मुलाज़मीन की जानब से जो है वो तशद्दुद की फुटेज भी सामने आ चुकी है। इस सारे मामले के ऊपर हम जानना चाहते हैं मियो अस्पताल के MS का मौक़िफ़ डॉक्टर इफ्तिखार अहमद साहब क्या कहते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि असल हकीकत क्या है, लाहे अमल क्या बनाया जाएगा फ्यूचर में अगर इस तरह का होता है तो ये सारे कौन लोग थे, एक्चुअली जो इंतज़ामिया का मौक़िफ़ है वो भी हम जानना चाहते हैं। एक तरफ वन साइडेड खबर चल रही है कि वहाँ पर तशद्दुद और सारा कुछ हुआ, लेकिन MS साहब से पूछते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये बिल्कुल फ्रेश फुटेज है और इसके ऊपर मैं आपसे एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि मैं आपको कोई एक्सक्यूज़ पेश नहीं कर सकता। मेरे पास कोई ऐसी नहीं कि मैं इसको मैं कोई डिफेंड करूं। नो डाउट एक बहुत बड़ा क्राइम, बहुत बड़ी एक नेगलिजेंस और बहुत बड़ा एक हमारे कलंक का टिक है। और ये लड़का हमारा बड़ा सीनियर लड़का है और यहाँ मुलाजिम है। ये यहाँ असल में मियाँ साहब एक प्रॉब्लम हमारे पास थी कि यहाँ पे एक माफिया ऑपरेट करा था जो अल्लाह के फजल से आज से 2 महीने पहले यहाँ से हमने एरेडिकेट किया है और अल्लाह ने बड़ी मेहरबानी की एरेडिकेट किया है। और उसके ये डिसेंडेंट्स हैं, ये तमाम वही गुंडे हैं जो वही पल रहे हैं। ये उनका स्टाइल था। सर आप समझते हैं कि इस इशू के पीछे भी कोई माफिया है? 100% उन्हीं की ट्रेनिंग थी, उन्हीं का सिस्टम था कि लोगों के साथ तशद्दुद करके उनको मारा जाता था, उनसे फिर पैसे लिए जाते थे। ये जो तीनों बंदे आपने 3 किस्म के यहाँ हमारे ऑपरेट कर रहे थे लोग, जिनको इन्होंने ये जानते हैं, हर चीज़ को जानते हैं। एक तो जनाब इसके अंदर नशाई हैं, जो नशा करके लोग यहाँ आते हैं, चोरियाँ करते हैं, लोगों की अमलाक को उठाते हैं और उसके बाद हमारे AC के पाइप्स उतार के ले जाते हैं और जो चीज़ मिलती है हम पकड़ते हैं, पकड़ के पुलिस के हवाले करते हैं। पुलिस का फिर अपना एक सिस्टम है। दूसरे वो लोग जो प्राइवेट एम्बुलेंस माफिया है, वो यहाँ पे हमने अल्लाह के फजल से आपको इस चीज़ का बड़ा, और इसमें हमारे साथ आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ताउन किया था जनाब में और सर्विसेज में इनको निकालने में। यहाँ भी उनको निकाल दिया। आप कभी देखिए बाहर गेट पे तो एक लाइन लगी होगी गेट के बाहर, वो रात के वक्त आते हैं, इनको पैसे देते हैं अंदर, उनको ये पकड़ते वो उनको मार रहे थे। तीसरे वो लोग जो यहाँ पर रेगुलर हैबिटेट यूज़ करते हैं, रात को सोते हैं, आके बाहर काम करते हैं या जो भी करते हैं, और यहाँ पर उनको चूँकि खाना भी वाफर मिलता है। अल्लाह के बंदे बहुत खाना यहाँ पर फ्री मिलता है, खाना इसलिए यहाँ पर लोग आते हैं ज़्यादा। बहुत अच्छा खाना, आप हैरान हो जाएंगे कि खाना कितना अच्छा लोग अल्लाह के बंदे आके देते हैं। और उसके साथ शेल्टर उनको फ्री मिल जाता है। फिर चोरियाँ भी करते हैं, फिर और भी माशरती बुराइयाँ। लेकिन उसका ये तरीका नहीं है कि जो इस शख्स ने अडॉप्ट। डॉक्टर साहब इससे ये तो एक ये बात वाज़ह करें कि उन सारे लोगों में जो जितनी भी 4, 5, 6 फुटेजेस हैं उसमें कोई पेशेंट या उनका लवाहिकी नहीं है। मैंने इसको पूरा इन्वेस्टिगेट तहकीक कर लिया जो मैंने किया अल्लाह के फजल से, ऐसा कोई मामला नहीं था। ये सारे वही लोग, क्योंकि ये चीज़ को वेल अवेयर ऑफ द फैक्ट्स हैं, इनको पता है इस चीज़ का कि किससे मारेंगे। ज़ाहिर है मार के शायद उनसे पैसे भी लेते हो, इसमें तो मैं अपने लड़कों को किसी भी सूरत में डिफेंड नहीं कर सकता। और उसके बाद फिर इससे मैंने जब मुझे पता चला है, उसी वक्त सुबह के वक्त मुझे मीडिया के दोस्तों के फ़ोन आए, तो मैंने पहला काम किया कि ये नाकाबिल कबूल है, क्योंकि ये मेरी नेचर में नहीं है। आप जानते हैं कि हम क्यों ऐसी हरकत करें। जब पुलिस मौजूद है, हमारे साथ अच्छी तरह कोऑपरेट करें, आप पुलिस के हवाले कीजिए, कानून अपना रास्ता बनाए। तो मैंने इसको सस्पेंड किया, साथ वाले को भी सस्पेंड कर दिया। इनके खिलाफ FIR मेरी मुद्दत मेरे ही लड़के ने करवाई। ठीक है, खुद मैंने इसी ऑफिस में से अरेस्ट करवाया। वो तो फिर कानून का एक रास्ता है। तो डॉक्टर साहब फिर ये इनके खिलाफ कार्रवाई ये बहाल तो नहीं हो जाएगा दोबारा? क्योंकि ये कोई जो फुटेजेस हैं इसके अंदर मेडिकल कैसे कराएंगे, वो सारा कुछ है, ये दोबारा नौकरी में, क्योंकि इनके खिलाफ PD एक्ट लगाना और कार्रवाई करना बड़ा मुश्किल काम होता है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, उस जो हमारे ये निकला है ना जी माफिया, अल्लाह ने जिसे जान छुड़ाई है, अल्लाह का एक शुक्र है कि अब बिल्कुल क्लियर है मामला हमारे। एक तो मुतल्लिका बंदे के खिलाफ पर्चा हो चुका है, वो सस्पेंड है, उसके खिलाफ कार्रवाई दोनों ठीक है। और इंशाल्लाह इंक्वायरी का 2-3 दिन के अंदर, और सबसे पहले मैं अपने मीडिया के दोस्तों को इंशाल्लाह इन्फॉर्म करूंगा जो इनके खिलाफ मैक्सिमम कानून के तहत। कारण मेरा ज़ाती ख्याल है कि इनको नौकरी में रहने का हक नहीं होना चाहिए। ठीक है इंशाल्लाह। और इस बारे में फ्यूचर में कोई ऐसे वाक़यात ना हों, आपकी पुलिस चौकी यहाँ पर कायम है, आपका उनके साथ कोऑर्डिनेशन लेवल कैसा है, वो ये सारी चीज़ें, क्योंकि मैं ये एक बड़ा अस्पताल है, अस्पताल के इर्द गिर्द अगर देखें नारकली, फिर अंदरून शहर, दाता साहब, वहाँ पे लोग भी इधर आ जाते हैं। आपने कहा खाना मिलता है तो लोग कोशिश करते हैं कि जहाँ पर रात को स्टे करें। फिर ज़ाहिर जब ज़्यादा आमदोरफ्त होगी, एक बड़ा म्यू अस्पताल एशिया का बड़ा अस्पताल है और आमदोरफ्त ज़्यादा इसलिए कि यहाँ पर पेशेंट भी ज़्यादा आता है, लवाहिकीन भी ज़्यादा आते हैं,
تو اس میں کرائم کی شرح بڑھنے کے خدشات ہوتے ہیں، تو کیسے سر روک تھام کرنی اس میں میاں جی میں ایک تھوڑی سی آپ کو بتا دوں چیز جو افسوس ہوتا ہے کہ ہم سارا دن بھاگتے ہیں. آپ جانتے ہیں اللہ کے فضل سے بڑے اللہ نے اچھے کام کرا دیے, ہم 100% میڈیسن فری دے رہے ہیں اللہ کے فضل سے. اور آپ دیکھ لیے باقی اسپتال میں شاید ایمرجنسی میں ادویات کا فری ہے. اللہ کا شکر, آپ تشریف لے کے جائیے, آپ وارڈوں میں پوچھ لیجئے, کھانا بالکل فری مل رہا ہے. جو چیز اسٹیٹ آف دا آرٹ ایئر کنڈیشنرز ہماری ایک سسٹم ہے جو ہمارے پورے ہاسپٹلز میں پرابلم ہے ایئر کنڈیشنرز کی. فلاس 15 سال آسٹیریٹی تھی, وہ اللہ کے فضل سے اللہ کے بندوں نے ہمیں اے سی بہت اچھے دے دیے ہیں. میرے آئی سی یو سارے اے سی لگ گئے ہیں. پیڈز ہمارا ڈپارٹمنٹ بہت بہتر بنتا جا رہا ہے, کام ہوتے جا رہے ہیں. ایک شام ایک شخص اٹھتا ہے ہماری ساری ایکٹیویٹیز کو ایک مٹی میں ملا دیتا ہے. اس میں تمام بچوں کو میں نے اکٹھا کیا. میں کہ خدا کے لیے یہ حرکات ہمیں زیب نہیں دیتی. پولیس ہمارے ساتھ اس وقت موجودہ پولیس پوری طرح تعاون کر رہی ہے. اس میں سی سی پی او لاہور جو ڈوگر صاحب ہیں, غلام ڈوگر, اس شخص نے ہمارے ساتھ بڑا تعاون کیا. یہاں پہ بھی مافیا تھا 15 سے 18 سال سے آپریٹ کر رہا تھا, ایک محرر صرف. آپ امیجن کر لیجئے کہ اس نے پورے اس علاقے کو 15 سال سے یرغمال بنایا ہوا تھا. میں نے ایک ہی دفعہ ریکویسٹ کی, نیکسٹ مومنٹ ہی واز بینگ ٹرانسفرڈ. اب جو نئے ایس ایچ او آئے ہیں محرر بڑا ہی ایکٹیو اور بڑا اچھا بچہ ہے, ہر وقت ہمارے ساتھ ہے. اور جب پولیس ہمارے ساتھ کوآپریٹ کری اور انشاءاللہ امید اللہ نے چاہا تو ایسا واقعہ آئندہ کبھی نہیں ہوگا, اور ہوگا تو پھر اس پہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب ہسپتالوں کے اندر آپ اس سے پہلے جناح ہسپتال کے ایم ایس رہے, پھر اس کے بعد سروسز ہسپتال کے ایم ایس رہے, اب میو ہسپتال بڑا ہسپتال, آپ 3 بڑے ٹیچنگ ہسپتال سے آپ کا تعلق, آپ بطور ایم ایس, اس کے علاوہ دیگر سیٹوں پر بھی آپ نے کام کیا, بڑا تجربہ ہے. ڈاکٹر صاحب ہسپتالوں کے اندر جو پارکنگ ہوتی ہے خاص طور پر وہاں پر غیر قانونی غیر اخلاقی حرکات گاڑیوں کے اندر ہوتی ہیں. یہ پچھلے 2 ہسپتالوں میں بھی تھا, یہاں پر بھی اس طرح کی شکایت ہے. سر اس کو ظاہر آپ جب مافیا پکڑتے ہیں, یہ میں واقعی آپ کی بات درست ہے کہ جہاں بھی جاتے ہیں آپ اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ہسپتالوں کے اندر غیر اخلاقی حرکات پارکنگ کے اندر بہت سخت ایکشن لینا چاہیے. محترم, اس میں عرض کروں, آپ رات کو تشریف لائیے, بلکہ میں آپ کے ساتھ وزٹ کراؤں گا. میرا ہاسپٹل اللہ کے فضل سے اس وقت پوری طرح جگمگا رہا ہے, اور اس طرح لائٹس کا کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ جہاں پہ لائٹس نہ ہوں, اور ویل ایلیومینیٹڈ. اور میرے کیمرہ سسٹم بہت, یقین جانیے کہ میں نے جب سے جوائن کیا ہے میں کم از کم 150-200 کیمرہ لگوا چکا ہوں, اور میرا ہاسپٹل مکمل طور پہ اس وقت انڈر ویجیلنس موجود ہے. ہمارے اس کے اوپر موجود سیکورٹی گارڈز پھرتے جا رہے ہیں, اور ہم نے ایک بیچ بنا دیا ہے لڑکوں کا جو راؤنڈ دا کلاک وزٹ کرتا رہتا ہے ہاسپٹل کے اندر. اللہ کا ایک شکر ہے کہ یہ چیز ہماری کافی حد تک کور ہو گئی ہے کہ گاڑیوں میں جو بدبختی کا ایلیمنٹ ہے اب اس وقت اس ہاسپٹل میں نہیں ہوتا. 100% تو آپ نہیں کر سکتے, لیکن اللہ کا شکر ہے بڑا میجر پارٹ ہمارا لڑکوں نے پلے کیا اس کو روکنے میں. اور مافیا ایک اور ہمارا پارکنگ مافیا, یہاں پہ بھی اس پارکنگ مافیا کو لاسٹ وارننگ دے دی ہے کہ اگر نہیں تو پھر اس کے بعد, کیونکہ یہ ایک ایسے مافیاز ہیں جو کسی اور کئی شکلوں میں آپریٹ کر رہے ہیں. ایک کو نکالتے ہیں, اس کا کوئی دوسرا بردر آ جاتا ہے, کوئی اور بھائی اپنی کسی دوسرے نام سے آ جاتا ہے. لیکن اللہ کے فضل سے یہاں پہ حالات کافی بہتر ہیں باقی دوسرے اسپتالوں کی نسبت. اور اس میں نو ڈاؤٹ یہ شیطانی کام تو ظاہر ہے جہاں پہ بہت بڑا ہاسپٹل ہے. میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دوں گا, کل میرے آؤٹ ڈور میں 4000 مریض تھا, ہم نے ان کے ساتھ اٹینڈنٹ کاؤنٹ کیے تو آپ مان سکتے ہیں میرے ساتھ 16,000 آدمی تھا. 16,000. تو یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے, ویئرنس نہیں ہے لوگوں کو, پوری فیملی پیشنٹ کے ساتھ آ جاتی ہے. فارنر کنٹری میں ایسا نہیں ہے. بالکل. اب آپ تشریف لے کے جائیے, ہر جگہ میں نے مائک لگا دیے جو اناؤنس کرتے جا رہے ہیں کہ ماسک پہن کر رکھیں, بچوں کو گھر لے کے جائیں. آپ 5 بجے کے بعد تشریف لائیں, آپ کو سامنے یوں لگے گا جیسے میلہ ہو. 8 بندے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں روکتا ہوں میں, جا کے راؤنڈ کرتے ہو, میں کہتا ہوں میڈیسن مل رہی ہے, اللہ کے فضل مل رہی ہے, کھانا مل رہا ہے. تو پھر میں 15 بندے آنے کا تک کیا, جی ہم مرید کے سے آئے, ہم شیخ اوپر سے آئے, ہم فلاں جگہ, یہ تو اچھی بات ہے. اب لڑائی ہے, اب ہم ہاتھ جوڑتے ہیں اور کہ اللہ کے لیے گھر چلے جائیں. اس طرح یہ بتا دیں کہ آپ کی ایمرجنسی وارڈ میں ڈیلی کتنا پیشنٹ آتا ہے, آؤٹ ڈور وارڈ میں کیا آپ کا اسٹیٹس ہے؟ 3 سے 4 ہزار تو میرا ایمرجنسی میں ایک دن میں سر 12 گھنٹے میں. اس میں ہماری میڈیسن, سرجری, کارڈیالوجی اور ہمارا میگزولوفیشیل جو بہت اچھا ہمارا ڈپارٹ, آرتھوپیڈکس بڑا میجر ریزرو وہ لیتا ہے جو ایک پیشنٹس کا وہ دیکھتے ہیں. اور اللہ کا دیکھیں یہاں پہ ابھی آپس گائنی نہیں ہے, پیڈز ہماری ایمرجنسی ڈفرینٹ ہے, بہت اسٹیٹ آف دا آرٹ بن رہی ہے. اللہ کے بندے ہمارے کراچی کے پیڈ سرجری کو ہمارے فرینڈز آف میو نے ایڈریس کیا, بن یونٹ کو, اور آپ وہ کبھی تشریف لائیں آپ کو دکھائیں گے واقعتاً وہ ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ ایمرجنسیاں بن جائیں گی. اور جو ہمارا او پی ڈی ہے, میں نے بتایا کہ اس رش ابھی حالانکہ کووڈ کی وجہ سے کوئی ڈر ہونا چاہیے, لیکن مریض ہے نا, آبادی ہے ماشاء اللہ, اسی طرح مریض ہیں. 4,000 مریض کل ہم نے نوٹ کیا ہے. اور 4,000 مختلف آؤٹ ڈور کا اسٹیٹس سر 100% ہمارا چل رہا ہے, اللہ کا شکر ہے. وہاں پہ ڈینگی کا بھی ہمارا بنا ہوا ہے, کووڈ ویکسینیشن بھی وہیں ہو رہی ہے. اور ہمارے تمام آپ آ کے دیکھیے گا کہ 300 سے 400 مریض وہ صرف آرتھوپیڈکس کور کر رہے ہیں.
جی ٹھیک ہے سر. بس یہ آخری سوال ہے سر, آپ سے یہ بتا دیں کہ اب آئندہ لاہ عمل کیا ہوگا اس طرح کے واقعات سے؟ ظاہر ہے یہ پرانی فوٹیجز ہو یا نہیں, آپ نے کہا یہ نئی بھی ہیں, تو ہسپتال کی ایک ساکھ متاثر ہوتی ہے, پاکستان متاثر ہوتا ہے, بدنام ہوتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے یہ فارن کنٹری میں بھی اس طرح ہسپتال کے اندر اس طرح نہیں ہونا چاہیے. تو آئندہ سر لاہ عمل سخت کیسے کریں گے کہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں؟ سزا اور جزا شخص کو اس کو ایگزامپل سیٹ کرنی ہے انشاءاللہ. نمبر 1. نمبر 2 اسٹرکٹ ویجیلنس. نمبر 3 ٹریننگ. اور ان کو لوگوں ٹریننگ کی ضرورت 100% ان کو اللہ کا ڈر دینا پڑے گا کہ آپ نہ کریں. جب مافیا چلا گیا ہے جو ایک بدبختی تھی, آپ عزت کے ساتھ کام کیجئے, عزت کروائیں اور کریں اور کروائیں جو اللہ اس کے نبی کا اصول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ چیزیں تو اس کو, اور اوپر ویجیلنس ہمیں رکھنی پڑے گی. ریگولر راؤنڈ وہ تو میں کرتا ہوں, رات کو پھرتا ہوں, تمام اپنے ایڈمنسٹریٹو جو میرے آفیسر سب کو ہم نے اس معاملے میں موٹیویٹ کیا ہے کہ آپ اللہ کے لیے رہیں, بچوں کو سمجھاتے رہیں کہ ایسی حرکت نہیں, قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا, کہ لڑائی ہمارا حق نہیں ہے. مریض بیچارہ کس حالت میں ہوتا ہے, کس پریشانی, ان کے ساتھ لڑنا ویسے بھی گناہ ہے. چوری آتے ہیں ان کو پکڑے, پولیس کے حوالے کریں. قانون کا راستہ ہے, قانون اپنا راستہ خود متعین کرے گا. تو انشاءاللہ اللہ کرم فرمائے گا. اللہ تعالیٰ. سر بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. ناظرین بالکل ڈاکٹر افتخار احمد کا یہی کہنا ہے کہ خاص طور پر ایک تو وہ مذمت کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, دوسرا یہ کہ ان میں سے کوئی مریض یا ان کے لواحقین نہیں تھے, وہ سارے ہی لوگ تھے جو رات کو میو اسپتال میں آ کے جو ہے وہ سوتے تھے اور یہاں پر اچھا ان کو کھانا بھی ملتا تھا. ایک تو یہ, دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ فیوچر میں مستقبل میں اس کا ویجیلنس سخت کی جائے گی. وہ خود بھی وزٹ کرتے ہیں, رات کے ٹائم دورہ کرتے ہیں, مزید ویجیلنس سخت کی جائے گی. اور اس کیس کو ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک ایگزامپل سیٹ کریں گے کہ قانون ہاتھ میں نہیں لیا جائے گا, چونکہ ان سپروائزرز کی ٹریننگ کی بھی ضرورت ہے اور ٹریننگ بھی وہ کروائیں گے. تو ناظرین آج نئی بات ڈیجیٹل کے ساتھ میں نے آپ کو تفصیلاً جو ہے وہ میو اسپتال کے حوالے سے بتایا. اگلے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ میں حاضر ہوں گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ.